وما علينا إلا البلاغ المبين. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. قال الله تعالى في القرآن المجيد وسبحوه بكرة وأصيلا. اللہ تعالیٰ کی تعریف و توصیف بعدہ رحمت کائنات مدینہ کے تاجدار امام الانبیاء افضل الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بعد آج انشاءاللہ العزیز اللہ کی توفیق و فضل و کرم سے آپ کی خدمت میں صبح اور شام کے اذکار میں سے ایک ذکر آپ کی خدمت میں پیش کروں گا، اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ العزیز ہم اور آپ اس کا اچھی طرح سے جب تک زندہ رہیں گے انشاءاللہ تب تک اس ذکر کا اہتمام کریں گے انشاءاللہ. جو ذکر آپ کی خدمت میں پیش کرنا ہے وہ کتب احادیث میں ایک واقعے کی صورت میں موجود ہے، وہی واقعہ آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں، پھر اس کے بعد انشاءاللہ العزیز دو باتیں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. سنن ابی داؤد، سنن ابن ماجہ اور دیگر کئی کتابیں موجود ہیں کہ عثمان بن عفان کے ایک بیٹے ہیں ابان بن عثمان رحمہ اللہ، وہ ایک مرتبہ حدیث بیان کر رہے تھے. حدیث بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میں نے اپنے والد محترم عثمان بن عفان سے سنا، میرے والد محترم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس شخص نے صبح 3 مرتبہ اور شام کو 3 مرتبہ یہ دعا پڑھی، کون سی دعا؟ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. جس شخص نے صبح اور شام 3-3 مرتبہ اس دعا کو پڑھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی فضیلت بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ کوئی چیز اس بندے کو نقصان نہیں پہنچا سکتی. حدیث کی دوسری کتاب میں اس طرح کے الفاظ ہیں کہ اگر اس بندے نے صبح اس دعا کا اہتمام کیا ہے تو کوئی بھی اچانک مصیبت شام ہونے تک اس بندے کو چھو نہیں سکتی. اگر شام کو اس نے پڑھا ہوا ہے تو صبح ہونے تک کوئی بھی اچانک مصیبت اس کے اوپر نازل نہیں ہو سکتی ہے. جب یہ حدیث انہوں نے بیان کی تو ایک بندہ جو ان کی حدیث کو سننے والوں میں سے تھا وہ ان کو گھور گھور کر کے دیکھنے لگا. کیوں گھور کر کے دیکھ رہا تھا؟ اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ ابان بن عثمان رحمہ اللہ کو آلریڈی فالج مارا ہوا تھا، ایک حصے پر، جسم کے ایک حصے پر فالج مارا ہوا تھا، اس وجہ سے وہ بندہ ان کو گھور گھور کر کے دیکھنے لگا. تو ابان بن عثمان کہتے ہیں کہ تم مجھے گھور کے کیا دیکھتے ہو؟ تم ایسا سمجھتے ہو کہ میں نے عثمان بن عفان پر جھوٹ بولا ہے یا عثمان بن عفان نے اللہ کے نبی پر جھوٹ بولا ہے؟ معاملہ ایسا نہیں ہے. معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ جس دن اللہ تعالیٰ نے اپنا فیصلہ جو میرے اوپر نافذ کیا ہے اس دن میں غصے سے تھا اور میں بھول گیا تھا، اس دعا کو میں نہیں پڑھ پایا تھا. یہ واقعہ سنن ابی داؤد اور دیگر کی کتابوں میں موجود ہے. اس واقعے کو پیش کر کے دو باتیں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. پہلی بات یہ کہ ابان بن عثمان یہ کوئی معمولی آدمی نہیں ہے. ابان بن عثمان یہ جلیل القدر صحابی عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے بیٹے ہیں. علماء فرماتے ہیں کہ یہ فقہائے مدینہ میں سے ہیں، ثقہ راوی ہیں، جھوٹ نہیں بولنے والے لوگوں میں سے ہیں. آپ دیکھیں وہ صرف ایک دن اس دعا کو پڑھنا بھول گئے، اللہ تعالیٰ نے اپنا فیصلہ ان کے اوپر نافذ فرما دیا. ہم لوگوں کا کیا حال ہے جانتے ہیں کنڈیشن کیا ہے؟ ابھی یہیں اتنے لوگ بیٹھے ہیں، ان میں سے کتنے لوگوں کو یہ دعا یاد ہے؟ ہاتھ اٹھائیں ذرا. کم سے کم 10-12 لوگ ہیں، 12 لوگوں کو یاد ہے، باقی لوگوں کو نہیں یاد ہے. جبکہ اتنی اہم دعا ہے یہ کہ سوچو کہ ابان بن عثمان اتنے جلیل القدر تابعی، عثمان بن عفان کے بیٹے ہیں جن کے فضیلت آپ جانتے ہی ہیں، ایک دن وہ صرف دعا پڑھنا بھول گئے، اللہ تعالیٰ نے اپنے فیصلہ ان کے اوپر نافذ کر دیا. ہم اور آپ کا معاملہ کیا؟ آدمی بزنس میں مصروف ہے، صبح 8 بجے سو کے اٹھ رہا ہے، 9 بجے صبح سو کے اٹھ رہا ہے، کیسے دعا کا اہتمام کر رہا ہے؟ صبح اور شام سورج نکلنے سے پہلے، سورج ڈوبنے سے پہلے اس دعا کا اہتمام کرنا ہے. ہم اور آپ کا معاملہ بالکل عجیب ہوتا جا رہا ہے، اللہ کے واسطے اس کی طرف دھیان دینے کی ضرورت ہے، اس دعا کو یاد کر کے اس کا اہتمام کرنے کی ضرورت ہے. اللہ ہم سب کو توفیق دے. دوسری بات جو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جب کورونا وائرس آیا تو کئی لوگوں نے کہا کہ شیخ کچھ دعا بتا دیجئے جس کی وجہ سے اس وائرس سے بچ جائیں. کسی انسان کو اچانک کوئی فالج مار دیتا، ابھی شبلی نگر میں ایک بھائی تھے بیچارے، 80 سال تک ماشاءاللہ اچھی تندرستی کی حالت میں رہے، بوڑھے تھے لیکن کبھی ان کو ایسا احساس نہیں ہوا کہ مجھے کسی چیز میں کمزوری ہے، نہیں، اچانک ان کو فالج ہو گیا. کئی لوگوں کو آپ دیکھیں گے ماشاءاللہ اچھے خاصے رہتے ہیں، لیکن بندہ کیا ہے جب دعاؤں کا اہتمام نہیں کرتا ہے بندہ، یہ انہی دعاؤں میں سے ایک دعا ہے جس کے ذریعے بندہ اچانک آنے والی مصیبتوں سے بچ سکتا ہے. میں کئی بار لوگوں کو کہہ چکا ہوں کہ اللہ کے واسطے
चंद अजकार ऐसे हैं जिनकी बहुत बड़ी बड़ी फजीलतें अल्लाह के नबी ने बताई है। उन अजकार का अगर आप एहतमाम करें तो अपने माल को, अपने आप को, अपने घर बार को, अपने बच्चों को आप बचा ले जाएंगे। उन्हीं अजकार में से एक जिक्र ये है कि अगर हम सब इस दुआ का एहतमाम करते हैं तो उम्मीद है कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ एक बंदा अपने आप को अचानक आने वाली मुसीबतों से इंशाअल्लाह बचा लेगा। और ये जो फालिज होती है ये अचानक ही आती है, ये जो फालिज है ये अचानक ही ये बीमारी लगती है इंसान को। इस तरह के और कई मुसीबतें होती हैं जो इंसान के ऊपर अचानक आ जाती है। अगर हम में से हर आदमी तमाम वायरस से, मुसीबतों से, अचानक आने वाली बीमारियों से अगर बचना चाहता है तो इस दुआ का अहतमाम करें। करेंगे इंशाल्लाह। इतने सारे उलमा यहाँ मौजूद है, उनसे आप मिल करके इस दुआ को आप जिस तरह से चाहें उस तरह से हासिल करें, इस दुआ को याद करें और इसका सुबह और शाम पाबंदी के साथ अहतमाम करें। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको इस दुआ को याद करने, इसका अहतमाम करने की तौफीक दे। अल्लाह ताला हम सबको बीमारियों से बचाए, अचानक आने वाली मुसीबतों से हमारी हिफाजत फरमाए, तमाम वायरस से हमारी हिफाजत फरमाए। आमीन। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।